إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لائق التكريم سامعين مكرم اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں مالک الملک نے مخلوق کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء و رسل کا ایک تسلسل قائم فرمایا ہر نبی اور پیغمبر نے اپنی قوم و ملت کو جنت کی راہ دکھائی اور جہنم سے بچنے کے لیے سنہری اصول سمجھائے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زندگی کا یہ مشن بنایا میری امت کا کوئی فرد جہنم نہ جائے آپ نے اپنے دن رات کو وقف کیا اس مقصد کے لیے کہ میری امت کے لوگ جنت میں جائیں قرآن مجید میں بھی اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اصل کامیاب وہ ہے جسے جہنم سے بچا لیا گیا اور اسے جنت میں داخل کر دیا گیا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ یہ دنیا تو دھوکے کی جگہ ہے یہاں کی کامیابی حقیقی کامیابی نہیں ہے اصل کامیابی وہ ہے جس دن یہ اعلان ہو جائے یا اہل الجنة خلود لا موت جنتیوں ہمیشہ ہمیشہ کیلئے جنت چلے جاؤ آج کے بعد تمہیں موت نہیں آئے گی آج کے اس خطبے میں ہماری گفتگو کا محور
وہی چند اعمال ہوں گے جن کو بجا لانے سے میں اور آپ جنت کے حقدار بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلا عمل، کائنات کا کوئی بھی فرد جب تک توحید کو خالص نہیں کرتا جنت کا حقدار نہیں بن سکتا۔ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله وان عیسى عبد اللہ ورسوله وكلمته القاها الى مريم وروح من والجنة حق والنار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء۔ جو شخص پانچ گواہیاں دے دے، صرف زبان سے نہیں دل سے تصدیق بھی کر دے، صرف تصدیق نہیں زبان سے بولی ہوئی یہ بات، دل سے تصدیق کیا ہوا یہ فہم، اس کے مطابق عمل بھی کر لیں، انعام کیا ہوگا؟ گواہی دے کے عبادت کے لائق اگر کوئی ذات ہے تو وہ اللہ کی ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیارے بندے ہیں اور سچے رسول ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کا سرتاج بنایا ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہ نے کلمے کا القا کیا مریم علیہ السلام کی طرف، اس سے عیسیٰ پیدا ہوئے۔ جنت بھی حق ہے جو اللہ نے مومنوں کے لئے تیار کی، جہنم بھی حق ہے جو اللہ نے کافروں کے لئے تیار کی۔ پانچ گواہیاں جو دے دیتا ہے اور پھر تصدیق کر دیتا ہے اور پھر اس کی زندگی کے ایکشنز انہی تصدیقوں کے مطابق ہوتے ہیں، اللہ قیامت کے دن فرمائیں گے جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں، جس دروازے سے چاہتے ہو جنت چلے جاؤ۔ تو سب سے پہلا عمل، میری زندگی کی آخری رمق تک توحید پہ آنچ نہیں آنی چاہیے۔ اور لفظ کیا ہے؟ وَإِن قُطِعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، میرے صحابی تیرے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں، تجھے جلا بھی دیا جائے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ دوسرا عمل جس سے انسان جنت جا سکتا ہے، توحید کے بعد جب تک کوئی مسلمان پوری کائنات سے اعلی ارفع اسما ذات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں مانتا، اس کی اطاعت نہیں کرتا، جنت نہیں جا سکتا۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ جس نے اللہ کی اطاعت کر لی، جس نے اس کے پیارے پیغمبر کی اطاعت کر لی، اور پیغمبر کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَعَ اللَّهُ،
جس نے اس کے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے یہ صفت اپنے اندر پیدا کر دی کہ میں اپنی زندگی گزاروں گا اس طرح جس طرح میرے رب نے کہا اور اس کے پیارے محبوب نے کہا، اللہ کی یہ وعدے ہیں جو سچے وعدے ہیں۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے بڑھ کے بات میں کون سچا ہو سکتا ہے؟ اِنَّهُ كَانَ وَعْدُهُ مَأْتِيًّا، اللہ کے وعدے تو پورے ہوئے ہوئے ہیں۔ وعدہ کیا ہے؟ میں ایسے شخص کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کرتا ہوں۔ اور یہ بات رک کے سمجھنی چاہیے، ویسے بھی کسی مسلمان کو روا نہیں، جائز ہی نہیں اس کے لیے، جس نے اسلام کو قبول کر لیا ہے پھر وہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں کو ٹھکرا دے اور اپنی رائے اپنی من مانی کرے، یہ کوئی ججتا بھی نہیں ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ سنا دیا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ اسی مومن مرد، اسی مومن عورت کے لیے حلال نہیں، جائز نہیں، جب اللہ کا فیصلہ قرآن مجید کی شکل میں آ جائے، اس کے رسول کا فیصلہ حدیث کی شکل میں آ جائے، پھر وہ اپنی رائے کو مقدم کرے، پھر وہ کہے نہیں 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 میرا ایکسپیرینس یہ بتاتا ہے، پھر وہ یہ کہے نہیں او علماء کو کیا بتایا، یہ تو دنیا کی ٹریڈیشن سے واقف ہی نہیں ہے، زندگی کیسے گزارنی ہے، پھر وہ اپنی باتیں کرے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور اگر کوئی کرتا ہے ایسا، اس نے اللہ کی بنا فرمانی کی، اس نے اس کے رسول کی بھی نافرمانی کی، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اس سے بڑھ کے دنیا میں کوئی شخص گمراہ نہیں ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا فیصلہ بھی دے دیا، سٹیٹمنٹ قرآن مجید کی سنی اور سمجھنے والی ہے سٹیٹمنٹ، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ۔ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تجھے پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا ہے، تیرے جیسی ذات نہ آج تک پیدا ہوئی ہے نہ قیامت تک پیدا ہو سکے گی، بے مثال بے نظیر، جس طرح وہ ذات کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بے مثال بنایا، وہ اپنی ہر بات کے اعتبار سے بھی بے مثال ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تین جگہ پہ اپنی ذات کی قسم اٹھائی، میرے پیغمبر مجھے میری کبریائی کی قسم، میری عزت و جلالت کی قسم، تیری بات کو اگر کوئی حتمی بات آخری بات اٹل فیصلہ نہیں مانتا، مجھے میری کبریائی کی قسم وہ میرے نزدیک مومن ہی نہیں ہے۔ یہ سابقے، یہ لاحقے، یہ اپنی مرضی سے جو لگاؤ لگاؤ، ایک ایک پٹی نیچے لکھو کہ ہم نے یہ ڈگریاں حاصل کی ہیں اور ہمارا یہ اس وقت منصب عہدہ ہے، جب تک تم نے اس ہستی کی بات کو آخری بات نہیں مانا، اللہ فرماتے ہیں مجھے میری کبریائی اور عظمت و تقدس و جلالت کی قسم ہے یہ میرے نزدیک مومن ہی نہیں ہے۔ تیسرا راستہ جس سے انسان جنت کا حقدار بن سکتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات کے بعد زندگی کے معاملات میں تقوی اختیار کرو۔ یہ تقوی ہے کیا؟
الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والتزود ليوم الرحيل. تقوى کی بنیاد، تقوى کی عمارت چار پلرز پہ کھڑی ہے. تمہارے دل میں خوف ہو تو صرف ایک اللہ کا، تمہاری زندگی کا ایک ایک رویہ اور زاویہ ہو تو اس پہ چھاپ ہو تو قرآن و حدیث کی چھاپ. تنزیل جو اللہ نے نازل کیا، جو بھی اللہ نے تمہیں دے دیا ہے خوش ہو کے کہو الحمدللہ، میں تو اس کے بھی لائق نہیں تھی، یہ میرے رب کی مجھ پہ عنایات ہے. اور چوتھا پلر، ہر وقت ایک تڑپ، شوق، ذوق، ایک پین آپ کے اندر ہونی چاہیے، میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، میں نے تیاری کیا کے لیے، میں نے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، میں جواب کیا دوں گا. جب یہ کیفیت انسان کو نصیب ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اعلان کر دیتے ہیں، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. مسلمانوں جلدی کرو. کس بات کی جلدی؟ جلدی کرو اپنے گناہوں کی بخشش کروانے میں اور جنت کی طرف. کون سی جنت؟ اللہ کا فیصلہ دیکھیے جو اللہ نے متقیوں کے لیے تیار کی ہے. ایسی جنت جو متقیوں کے لیے اللہ نے تیار کی ہے، یہ تقویٰ تم اختیار کر لو، کل قیامت کو جنت کی حقدار بن جاؤ. چوتھا راستہ جس سے انسان جنت کا حقدار بن سکتا ہے، دین اللہ نے دے دیا، سمجھا دیا، ڈٹ جاؤ. حوادث زبانہ آپ کے ایمان میں کوئی لغزش پیدا نہ کرے، اپنے آپ کو مضبوط کرو. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں نماز پہ کوئی سمجھوتا کر لوں، توحید پہ کمپرومائز نہیں، میں سچ بولوں گا، سچ پہ کوئی کمپرومائز نہیں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، کسی نے کہا کہ تم مٹی کا سودا کرتے ہو، سونے کا بھاؤ ملتا ہے، دنیا میں عالمی منڈی میں صف اول کے تاجر بن گئے ہو، راز کیا ہے؟ آج کسی سے پوچھے کہتے ہیں بولنا نہیں، اکیلے کو بتا دو، یا کیا کہیں گے، لائنیں تو نہیں نہ بتائی جاتی ہیں. کوئی انسان کے سیکرٹ معاملات بھی ہوتے ہیں، ایسے تو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. کہا کسی اور کو بھی بلا لو، میری زندگی کے رازی تین ہیں، میں نے آج تک تجارت کی وجہ سے نماز با جماعت کو نہیں چھوڑا، جب سے ہو سنبھالا ہے آج تک میں نے جھوٹ نہیں بولا. اور تیسرا، میں تو سنت سمجھ کے تجارت کرتا ہوں، مجھے مال کا نشہ نہیں ہے، میں تین دن سے زیادہ جانور اپنے پاس نہیں رکھتا. ایک وقت میں ایسا ہوا، 1000 اونٹ خرید بیٹھا، تیسرے دن تک کوئی بھی کلائنٹ نہیں آیا، شام کے وقت ایک آیا، ڈیل کس پہ کی؟ جتنے کا خریدا اتنے کے بیچ دیا. اللہ نے عقل دی تھی، بات کرتے کرتے کہا سنو لیکن رسیاں میں خود اتاروں گا. 1000 اونٹوں کی رسیاں 1000 اتاری، اور ایک ایک درم کی رسی بیچ کے اللہ نے 1000 درم اس میں بھی پروفٹ دے دیا. تو چوتھا راستہ جنت کا یہ ہے، ڈٹ جانا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا
تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. جن لوگوں نے کہہ دیا کہ ہمارا رب تو اللہ ہے پھر ڈٹ گئے, نہ دنیا میں کوئی خوف ہے ان کو نہ آخرت میں ہوگا, نہ دنیا میں غم ان کو گھائل کرتا ہے نہ آخرت میں کوئی غم ہوگا, بلکہ فرشتے ان کے لیے خوشخبریاں سنانے کے لیے اترتے ہیں, ابشرو خوش ہو جاؤ اللہ نے تجھ سے جو وعدہ جنت کا کیا تھا تجھے عطا کر دیے. اور آج کل کے ماحول کے مطابق صحیح الجامع کی روایت میں سنانا پسند کرتا ہوں. اللہ کے رسول نے فرمایا ان من ورائکم زمان صبر, لوگوں ایک وقت آنے والا ہے جہاں صبر کرنا پڑے گا, فتنے فتن کا قطع اللیل المظلم, اتنے فتنے آئیں گے جس طرح رات کی تاریکی بڑھتی بڑھتی اور بڑھتی چلی جاتی ہے اس طرح فتنے آئیں گے. ینسی تالیہ ماضیہ, ایک فتنہ آئے گا پچھلا فتنہ بھول جائے گا نیا فتنہ کھڑا ہو جائے. لیکن فتنوں کے دور میں للمتمسک فی, جو پھر بھی کہے گا نہیں یہ چار دن کی زندگی نماز نہیں چھوڑ سکتا, میں سچ بولوں گا, میں بڑے کا احترام کروں گا, میں اخلاق نہیں چھوڑ سکتا, میں خیر خواہی اور ہمدردی نہیں چھوڑ سکتا, میں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں پہ کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتا, میں ظلم نہیں کروں گا, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, اسلامی زندگی پہ اپنے آپ کو قائم کر لیتا ہے. حدیث کی نص ذرا غور سے سنیے گا, للمتمسک فیہ اجر خمسین شہید, میرے صحابہ جو ڈٹ گیا فتنے کے دور میں اپنے دین پہ 50 شہیدوں کا اجر اسے نصیب ہوگا. صحابی نے سوال کر دیا منا او منہم, اس زمانے کے 50 لوگ یا ہم میں سے؟ صحیح الجامع کی روایت جس کو شیخ البانی صحیح کہہ رہے ہیں, قال اجر 50 شہیدا منکم, میرے صحابہ تم میں سے اگر 50 لوگ شہید ہوں تو جتنا اجر ان کو ملے گا اس اکیلے کو ملے گا. پانچواں راستہ جس سے انسان جنت کا حقدار بنتا ہے, گھر سے نکلتا ہے ہر انسان اپنی ضرورت کے لیے, لیکن مسجد کی طرف جب بھی آؤ نیت کر کے آیا کرو, ایک تو میں نے اللہ کو راضی کرنا, ایک مجھے نفع مند علم مل جائے, میں کچھ سیکھ لوں. یہ لمحات بڑے مبارک ہیں. من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ, جو شخص علم سیکھنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے وہ چلتا تو انہی راستوں پہ ہے جنہی راستوں پہ باقی لوگ چلتے ہیں, لیکن اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. آج تو دور ہی نہیں رہا میرے بھائیو, آج تو آرام سے گاڑی پہ بیٹھے علم سیکھنے بھی چلے گئے اور سکھانے بھی چلے گئے. یاد کیجئے ان کو, ابو ذر رازی رحمت اللہ علیہ, جن کو صرف 7 لاکھ حدیثیں یاد تھی. کسی بندے نے سوال کر لیا آپ نے کتنا سفر کیا, کہا 30,000 میل میں نے پیدل سفر کیا. سننے والا بھی کوئی بادشاہ ہی ہوگا, کہتا ہے بس, تو مسکرا کے کہتے ہیں ثم تركت العد, اصل میں سفر تو میں نے اور بھی کیا, 30,000 کے بعد میں نے گننا چھوڑ دیا. علم سیکھنے کے لیے گھر سے نکلو, علماء سے ملو, مساجد میں آؤ, قرآن خوبصورت پڑھو, ترجمہ پڑھو, دیکھو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, زندگی میں برکتیں کیسے آتی ہیں. چھٹا راستہ, اگر وضو کر کے آپ مسجد کا رخ کریں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غدا الى المسجد او راح
أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. جو صبح کے وقت مسجد جاتا ہے یا شام کے وقت مسجد جاتا ہے خوش ہو جائے. اللہ جنت تو دیں گے لیکن دو ٹائم کی خصوصی مہمان نوازی اللہ خود فرمائیں گے. ساتواں راستہ, اپنے آپ کو باوضو رکھنے کی کوشش کرے. سید المرسلین معراج پہ گئے, فرماتے ہیں دخلت الجنہ, میں جنت میں داخل ہوا. سید المرسلین, فسمعت خشفة بین یدی, میرے آگے آگے کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی دی. میں نے پوچھا جبریل یہ کون ہے, جواب ملا ھذا بلال یمشی امامک, یہ بلال یہ آپ کا صحابی آپ کے آگے آگے چل رہا ہے. واپس آئے کہ یا بلال ای عمل ارجع عندک, کون سا عمل سمجھتے ہو جس میں تمہیں زیادہ امید ہے؟ کہا سر تاج رسول آپ نے تو سکھایا تھا, ما اصابنی حدث قط الا توضعت عنده, میں ہر وقت باوضو رہتا ہوں, جب بے وضو ہوتا ہوں فوراً وضو کر لیتا ہوں. وما توضعت الا وصليت عنده ركعتين, اور جب وضو کرتا ہوں دو رکعتیں پڑھ لیتا ہوں. یہ کالے رنگ کا غلام چلتا زمین پہ ہے, اس کے چلنے کی آہٹ جنت میں سنائی دے گی. کسی شخص نے پوچھا تھا بلال کو, آج بھی کچھ لوگ پوچھ لیتے ہیں, بڑی باتیں تمہیں آتی ہیں بلال, اپنے ابا کا نام تو بتاؤ. تو مسکرا کے کہتے ہیں ابی الاسلام, میرے باپ کا نام ہے اسلام, چونکہ میرا تعارف اسلام نہیں کروایا ہے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے, میرے باپ کا نام اسلام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹھواں راستہ بتایا ہے جنت جانے کا, جنت کا حقدار بننے کا. مسجد میں آ کے 40 دن با جماعت تکبیر اولی کے ساتھ نماز پڑھ لو. من صلى لله 40 يوما في جماعه يدرك التكبيره الاولى كتبت له براءتان, براءه من النار وبراءه من النفاق. 40 دن تکبیر اولی کے ساتھ جو نماز پڑھ لے دو انعام پائے گا, ایک تو منافق نہیں ہوگا, دوسرا آنکھیں بند ہوگی, جہنم سے آزاد ہوگا. نواں راستہ, من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بيت في الجنة, جو دن اور رات میں 12 رکعتیں سنتیں ادا کر لے. 4 ركعتين قبل الظهر و 2 ركعتين بعدها و 2 ركعتين بعد المغرب و 2 ركعتين بعد العشاء و 2 ركعتين قبل صلاة الفجر, 4 ظهر سے پہلے 2 ظهر کے بعد 2 مغرب کے بعد 2 عشاء کے بعد 2 فجر سے پہلے جو 12 رکعتیں پڑھ لے, اللہ رب العزت اس کا جنت میں گھر بنا دیتے. دنیا جتنا گھر نہیں, یہاں گھر بناتے بناتے زندگی لگ جاتی ہے, بس اوقات گھر نہیں بنتا, قبر پہلے بن جاتی ہے. وہاں تو اللہ تعالیٰ نے خیموں کے بارے میں اپنے پیغمبر کی زبان سے بات نکلوائی ہے, ان فی الجنۃ لخیمۃ مجوفۃ من لؤلؤ, جنت میں جنتیوں کے لیے گھر تو ہوں گے جس کا حجم میں آج کے خطبے میں بہر صورت نہیں بیان کر سکتا. تفصیلات, خیمہ جو ہوگا کبھی خاص ہوتی ہے, چلو خیمے میں بیٹھتے ہیں, 5x5, 8x8, 10x12, 12x20 خیمے فوجی بھی بناتے ہیں, اللہ ہماری فوج کی حفاظت فرمائے. لیکن یہ خیمہ جنت میں جنتی کے لیے کیسا ہے؟ جو موتی کے اندر بنایا جائے, موتی اتنا بڑا موتی, خیمہ بھی اس میں بن جائے. عرضها 60 ميلا, اس کی چوڑائی صرف 60 میل ہوگی. یہاں کنسٹرکشن کے معاملات کو سمجھنے والے میرے معزز اور محتشم بھائی بیٹھے ہوں گے, اگر چوڑائی 60 میل ہوگی تو لمبائی اور اونچائی کتنی ہونی چاہیے؟ 10th راستہ,
اللہ کی رسول فرماتے ہیں من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاة مکتوبہ لم يمنعه من دخول الجنة الا ان يموت. فرض نماز پڑھنے کے بعد جو آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہی پردہ حائل ہے، جس دن آنکھیں بند ہوگی جنتی مہمان ہوگا. گیارہواں رستہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکی میں اٹھے، صحابی کعب ابن ربیعہ، ربیعہ ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ پانی لے کے آئے استاد محترم کو وضو کروانے کے لیے. وضو کروایا، کہا سل، مانگو کیا خواہش ہے؟ میں دعا کرتا ہوں اللہ تیری خواہش کو پورا کر دیں گے. قال اسألک مرافقتک فی الجنہ. اللہ کے رسول ایک ہی خواہش، یہ نسبت بڑی پیاری لگتی ہے مجھے، میں آپ کی خدمت کرتا جنت میں بھی نظر آؤں. قال ابا غیر ذلک، کوئی اور خواہش؟ قال ہوا ذاک یا رسول اللہ، جس کو جنت مل جائے اور آپ کی صحبت مل جائے اور کیا چاہیے. کہا تو ایک کام کر لو، فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَسْرَةِ السُّجُودِ، کثرت سے نوافل پڑا کرو، قیامت کے دن اسی طرح میرے ساتھ آ کے. کتنے راستے ہو؟ بارہواں راستہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بنا مسجد یبتغی به وجہ اللہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ. جو دنیا میں اللہ کا گھر بناتا ہے، مقصد اللہ کی رضا ہے، اللہ اس کا گھر جنت میں بنا دیتے ہیں. یا رک کے میں گزارش کرنا چاہوں گا، اللہ کی قسم میں نے آج تک کسی پروجیکٹ کے بارے میں یہ رپورٹ نہیں پڑھی. یہ مسجد کا پروجیکٹ جو پروجیکٹ ربانی ہے، اتنا پیارا یہ پروجیکٹ ہے کہ آپ جس دن پہلی اینٹ رکھتے ہیں آپ کا جنت میں گھر پورا بن چکا ہوتا. آپ کہیں گے کیوں آپ نے یہ بات کہہ دیا؟ حدیث سنی، من بنا مسجد ولو قدر مفحص قطع، اور دوسری روایت کے لفظ ہیں ولو اقل من ذلك بن اللہ له بیتا فی الجنہ. کوئی جامع مسجد بناتا ہے، کوئی چھوٹی مسجد بناتا ہے، فرمایا جو قطع بٹتر، بٹیر تو دیکھا ہوگا آپ نے، جتنی جگہ کو بیٹھتا ہے اتنی جگہ کی تعمیر کا بندوبست کر دے، ولو اقل من ذلک خواہ اس سے بھی تھوڑا، اللہ اس کا جنت میں گھر پورا ہی بناتا ہے. یا ایک اینٹ کی قیمت کتنی ہے؟ سات سے آٹھ. چلو آپ میٹیریل کو شامل کر کے 20 روپے لگا لیں. 20 روپے پہ آج بچہ خوش ہوتا ہے؟ 20 روپے اگر مسجد کی تعمیر میں کو شامل کر دے، اللہ اس کا گھر جنت میں پورا ہی بنائے. 13 عمل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن آواز آئے گی، آئین جیرانی، کہاں ہے میرے پڑوسی؟ اللہ کے پڑوسی سب خاموش. جبریل کو حکم ہوگا، جبریل پوچھیں گے یا رب وَهَلْ يَنْبَغِي لِأَحَدٍ أَن يُجَاوِرَكَ. اللہ آپ تو خالق، کسی کو لائق ہے کہ وہ آپ کا پڑوسی بنے مخلوق میں سے؟ جواب آئے گا اين عمار المساجد، کہاں ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والے آج جو میرے پڑوسی ہیں. آبادی کیسے ہوتی ہے؟ مسجدوں میں نماز پڑھی جائے، ذکر کیا جائے، قرآن پڑھا جائے، دین سیکھا جائے. ہر مسجد کی ذمہ داری ہے، بنانے والوں کی ذمہ داری ہے نماز ہو. انما هي لذكر الله والصلاة وتلاوة القرآن
قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کی فہم، ذکر و اذکار، دین سمجھانے کے پروگرامز اور نماز کی بروقت ادائیگی، اس سے میرے بھائیوں مسجدیں آباد ہوتی ہیں۔ اے اللہ، جس میرے بھائی نے بھی جس مسجد کو آباد کیا ہے تو اس کا گھر جنت میں آباد فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلون الجنة بسلام۔ چار عمل، سلام کو عام کرو، اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کو کھانا کھلاؤ، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو، جب لوگ سو رہے ہوں تو تم تہجد پڑھا کرو۔ یہ چاروں اعمال کرنے والا، ان میں سے ایک ایک عمل اس قابل ہے جو کر لے گا سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ۔ آج سلام، ان اللہ هو السلام، اللہ خود سلام ہے، سلامتی اللہ ہی دیتا ہے، لیکن اس سلام میں بھی آج بخل آ گیا، کوئی کہتا ہی نہیں سلام، اور اگر کسی کو کہہ دیا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے، چلو بس بھی کرو، ایک مرتبہ کہہ تو دیا تھا۔ صحابہ جا رہے ہیں، دیوار آ جاتی، درخت آ جاتا، پتھر آ جاتا، جدا ہوتے بھی سلام، آگے اکٹھے ہوتے بھی سلام۔ اور حدیث یہ کہتی ہے، پریشان نہ کہیں ہو جائیں۔ صحیح جامع کی روایت ہے، من بدا بالکلام قبل السلام فلا تجیبو، جو سلام نہیں کہتا اور آپ سے محو گفتگو ہونا چاہتا ہے اس کی بات کا جواب ہی نہ دو۔ ولا تأذنوا لمن لم يبدا بالسلام، اور جو سلام نہیں کہتا اس کو اپنے پاس آنے کی اجازت ہی نہ دو۔ افشوا السلام کی تعلو، افشوا السلام کی تسلمو، سلام کہو تمہیں اللہ بلندیوں سے نوازے گا، سلام کہو اللہ تجھ پہ سلامتیوں کی برکت برسائے گا۔ اور اگر سلام لے کے کوئی مسافہ کر لے، ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان الا غفر لهما قبل ان يتفرقا، جب کوئی مسلمان سلام کرتا ہے، مسافہ کرتا ہے، اور مسافہ کرنے کے بعد ہاتھ اس کے جدا بعد میں ہوتے ہیں، اللہ رب العزت دونوں کے گناہ پہلے معاف کر چکے ہوتے ہیں۔ اپنے آپ کو صحابہ کی یاد تازہ کرنے والا بناؤ۔ وہ کیا ہے؟ کم از کم آپ جب کسی مسلمان کو ملو تو ملنے والے کو یہ ملاقات یاد رہنی چاہیے، ابتسامہ، مسکراتے بکھیرتے ہوئے ملو، خندہ پیشانی سے ملو۔ تبسمک فی وجہ اخیک لک صدقہ، مسکرا کر ملنا بھی بہت بڑا صدقہ ہے۔ جیب خالی ہو تو مسکرا کے مسلمان کو مل لو، اتنا ہی اجر ملے گا جتنا صدقہ کرنے والے کو ملا۔ 13 اور 4 17 راستے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکفلوا لی بست اکفلوا لکم بالجنہ، 6 چیزوں کی ضمانت تم مجھے دے دو، میں تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اصدقوا اذا حدثتم، بات کرو تو سچ بولا کرو۔ واوفوا اذا عاهدتم، وعدہ کرو تو وعدہ پورا کیا کرو۔ وَأَدُّوا اِذَا اُؤْتُمِنْتُمْ، تمہیں امانت دی جائے تو خیانت نہ کیا کرو۔ وَغُضُّوا أَبْصَارَكُمْ، اپنی نظروں کی حفاظت کیا کرو۔ وَاحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرو۔ وَكُفُّوا أَيْدِيَكُمْ، اپنے ہاتھ کو ظلم و زیادتی سے بچا کے رکھو۔ میں تمہیں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں، تدخلون جنت ربکم، تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ، الحمدللہ علی احسانی والشکر له علی توفیقه وامتنانی۔
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان فإنه عدو للإنسان. کامیاب وہ ہے جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا. 17 اور 6 23 راستے, 24 راستہ اور 25 اور 26 راستہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا وببيت في وسط الجنة من ترك الكذب وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة من حسن خلقه. کون ہے جو سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے, لڑائی چھوڑ دے, فساد نہ کرے, میں جنت میں اس کو چبوترہ لے کر دوں گا. کون ہے جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے, میں جنت کے درمیان میں اسے محلے کے دوں گا. کون ہے جو اپنا اخلاق اچھا کر لے, میں جنت کے بالا خانے اسے لے کے دوں گا. اللہ میرا اور آپ کا اخلاق اچھا بنائے. 27 راستہ, من حج فلم يرفث ولم يفسق رجعك يوم ولدت امه. جو حج کرتا ہے, ارکان و واجبات پورے کرتا ہے, مال بھی حلال کا ہے, لیس لہ جزاء الا الجنہ. دو انعام ہیں. پہلا انعام, حج سے فارغ ہوتا ہے تو ایسا ہو جاتا ہے جیسے ماں نے اسے آج ہی جنا ہے, کوئی گناہ باقی نہیں بچا. اور دوسرا انعام, اس کا بدلہ اللہ نے جنت ہی رکھا ہے. 28 راستہ, حج کرو, یہ مال یہاں رہ جائے. تعجلوا الى الحج فان احدكم لا يدري ما يعرض له. جلدی کیا کرو, یہ نہ ہو کہ آئندہ سال اور آئندہ سال, نہ جانے آئندہ سال تمہارا زمین کے اوپر آنا ہے کہ زمین کے نیچے آنا. 28 راستہ, انا وکافل الیتیم ہاکذا فی الجنہ. یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن میرے ساتھ جنت میں اس طرح کھڑا ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں. 29 راستہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلت المرأة خمسها وصامت شہرها وأطاعت زوجها وحفظته في نفسها وماله قيل لها ادخل الجنة من أي باب شئت. جو عورت 5 نمازوں کی پابند بن جائے, رمضان المبارک کے روزے رکھے, خامن کی اطاعت کرے, بچوں کی پرورش کرے اور خامن کے مال کی حفاظت کرنے والی ہو, اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی ہو, قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے جنت کے 8 دروازے کھلے ہیں, جس دروازے سے چاہتی ہو جنت چلی جاؤ. 30 راستہ, میرے معزز اور پیارے بھائیوں, جہاں جنت کے اعمال کرنے ہیں بہت زیادہ ہیں, وہاں جنت کا سوال بھی کیا کرو, اللہ سے مانگا بھی کرو. من سأل اللہ الجنہ, جو 3 مرتبہ سلاسن اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہے, کیا کہتا ہے؟ اللہم انی اسألک الجنہ, اللہم انی اسألک الجنہ, اللہم انی اسألک الجنہ. قالت الجنہ, جنت خود بول کے کہتی ہے اللہم ادخلہ الجنہ, اے اللہ اس کو میرے پاس لے آ. کمال کی بات نہیں, صحیح جامع کی روایت میں پیش کر رہا ہوں. آج میں اور آپ نماز روزہ نیکیاں کرتے ہیں کہ جنت جائے. ایک وہ ہستیاں تھی, ان الجنت لتشتاق الى علی وعمار وسلمان. جنت شوق رکھتی ہے کہ میرے پاس علی, عمار اور سلمان کب آئیں گے,
پتہ ان تینوں کے بارے میں جنت کیوں شوق رکھتی ہے؟ میں صرف وہ راز بتا کے بات کو ختم کرنا چاہوں گا۔ کتنے سال کے مسلمان ہوئے علی رضی اللہ تعالی عنہ؟ تھوڑا سا بڑا کر لیں، 8 سال کے، چلو بعض نے 10 بھی کہا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا علی ابا سے مشورہ کرو میں مسلمان ہو جاؤ، بچہ ہے، لیکن جواب کتنا پولائٹ ہے۔ ان ربی لم یستشر حین خلقنی، سرتاج رسول، جب میرے رب نے مجھے پیدا کیا تو میرے ابا سے مشورہ کر کے تو پیدا نہیں کیا تھا، اب اس کا دین بھیجا ہوا ہے اس کو قبول کرنے کے لیے ابا کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے۔ دین کیا ہے؟ اللہ کے کلام، اللہ کے رسول کا کلام، تیسری تو بات ہی کوئی نہیں، جو اللہ نے کہہ دیا، جو اللہ کے رسول نے کہہ دیا اور کر کے دکھا دیا، دین ہے، تیسری چیز تو ہے ہی نہیں۔ عمار کیوں جنت مشتاق ہے؟ کبھی اکیلے بیٹھ کے سوچ لینا، ہاتھ بندے ہوں، پاؤں بندے ہوں، اور جو گزرے بے دریغ مارتا جائے اور خون کے فوارے نکل رہے ہوں اور وہ کہے نہیں مر تو جاؤں گا دین نہیں چھوڑوں گا، قربانیاں دیں۔ اللہ کے رسول گزر تو کہتے اسبروا علی یاسر فان موعدکم الجنہ، صبر کرو علی یاسر، ملاقات جنت میں ہوگی۔ سلمان رضی اللہ تعالی عنہ 200 سال جن کی عمر تھی، عیسائی، مجوسی، یہ سارے دین چیک کرتے کرتے، تحقیق کرتے کرتے آئے اللہ کے رسول تک پہنچے، کہتے ہیں دل کو سکون آج ملا ہے۔ آئیے اس پیغام کو لے کے بات کو ہم مکمل کرتے ہیں۔ جو 3 مرتبہ جنت مانگتا ہے، جنت بول کے کہتی ہے اللہ اس کو میرے پاس بھیج دے۔ وَمَنِ اسْتَجَارَ مِنَ النَّارِ سَلَسًا، اور جو 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے، یہ کہتا ہے اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، قالت النار، جہنم خود بول کے کہتی ہے اللہم اجرہ من النار، اللہ اس کو میرے پاس نہ لانا۔ اے اللہ جتنے بات سننے والے ہیں سب کو جنت کا حقدار بنا دے۔ مولا کریم جتنے بیٹھے ہیں سب کو رحمت و راحت و عزت و برکتوں سے نواز۔ بیمار ہے روحانی یا جسمانی یا نفسیاتی، ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے۔ جو کسی مصیبت میں، ان کی مصیبتوں کو خوشیاں بنا دے، تنگی کو آسانیاں بنا دے۔ صاحب اولاد ہیں تو ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور صدقہ جاریہ بنا۔ بے اولاد کی چھوڑیوں کو بھی بارونک بنا دے۔ اے اللہ صاحب مال کے مال میں برکت فرما، فتنوں اور آزمائشوں سے بچا، بے روزگار کو تونگر بنا اور مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما۔ جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں اپنے محبوب کے ساتھ جمع فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔